बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, आपसे कुछ देर पहले एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से नैब तरमीम केस में जो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की दरख्वास्त थी कि मुकदमे की अदालती कार्रवाई को लाइव दिखाया जाए, और फिर चीफ जस्टिस काजी फायसा की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने 4-1 के तनासब से लाइव स्ट्रीमिंग की जो KP हुकूमत की दरख्वास्त थी उसको मुस्तरद कर दिया था। लेकिन जस्टिस अतर मिनल्ला ने इस फैसले से इख्तलाफ किया था। तो उनका जो इख्तलाफ था, उस इख्तलाफ के हवाले से अब से कुछ देर पहले जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से जो इख्तलाफी नोट है वो नाज़रीन जारी कर दिया गया है। तो प्रोग्राम में सबसे पहले तो ये जो इख्तलाफी नोट है इसके मंदरजात आपके साथ हम शेयर करेंगे, और फिर इस इख्तलाफी नोट का पोस्टमार्टम भी करेंगे। और इस तनाज़र में इस नोट का पोस्टमार्टम होगा कि इससे पहले जो 6 सफ़ात का मेजॉरिटी का फैसला था जिसमें खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की दरख्वास्त को लाइव स्ट्रीमिंग की एप्लीकेशन को रद्द कर दिया गया था, तो जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने उस फैसले से किन बेसिस पे इख्तलाफ किया है। क्या जो सवालात उस 6 सफ़ात के फैसले में जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायसा ने उठाए थे, और उन सवालात के साथ जो दीगर 4 जजेस हैं, अमीनुद्दीन खान साहब हैं, जैसे जमाल खान मंदुखेल हैं, हसन अजहर रिजवी हैं, क्या उन तमाम सवालात को जस्टिस अतर मिनल्ला साहब के इख्तलाफी नोट में एड्रेस किया गया है। और ये जो नोट है जस्टिस अतर मिनल्ला साहब का, इस पर भी हम बात करेंगे कि ये कितना कानूनी है और कितना बज़ाहिर ये सियासी लगता है। तो इस मामले से अपने प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे, और ये डिटेल आपके साथ शेयर करने के बाद हमारे प्रोग्राम की जो दीगर अहम खबरें हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिलीफ क्या मिला है, इस पर भी हम बात करेंगे। बाकी जो खबरें हैं उनकी तफसीलात भी आपकी खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, और अगर आपको हमारी जो वीडियो है वो पसंद आती है तो इसे लाइक भी करें, और अपने दोस्तों के साथ, अपनी कम्युनिटी के साथ इसको शेयर भी करें। तो नाज़रीन, पहली खबर से अतर मिनल्ला साहब के इख्तलाफी नोट से अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। ये नाज़रीन 13 सफ़ात का इख्तलाफी नोट है जो जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से जारी किया गया है। अब इस नोट में नाज़रीन अगर हम बात करें तो पहला जो फैसला है मेजॉरिटी का, जिसमें 4-1 से जो पटिशन थी मुतफर्रिक दरख्वास्त खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की वो खारिज की गई, वो 6 सफ़ात का फैसला था। अब अतर मिनल्ला साहब ने 13 सफ़ात का फैसला लिखा है। तो यहाँ पे एक सवाल जो मैं आप नाज़रीन के सामने रखना चाहूँगा, तो उस 6 सफ़ात का नाज़रीन जो फैसला है उसके जो जवाब है जिससे अतर मिनल्ला साहब ने इख्तलाफ किया था, क्या उसका जवाब नहीं आना चाहिए था। अब नाज़रीन, इस फैसले में इख्तलाफी नोट में जो अतर मिनल्ला साहब ने जारी किया है, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि जो नैब तरामीम का जो मुकदमा है उसकी अगर पहली समाअत देखें जो इंट्रा कोर्ट अपीलों पे हुई 31 अक्टूबर 2023 को, या जो दूसरी समाअत हुई 14 मई 2024 को, ये बिल्कुल लाइव हुई थी। लेकिन अभी इससे पहले ये आपको बताते चलें कि जब माजी में, क्योंकि अदालत हमेशा कोर्ट में बैठ के कहती है, अपने फैसलों में कहती है कि हमने जो शख्स उसके सामने खड़ा है उसका कंडक्ट भी देखना होता है। तो जो 6 सफ़ात का नाज़रीन फैसला था चीफ जस्टिस काजी फायसा का, उसमें बहुत सारी वजूहात बयान की गई कि हमने क्यों साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का उन्हें इजाज़त तो दी वीडियो लिंक के ज़रिए, लेकिन लाइव स्ट्रीमिंग की इजाज़त क्यों नहीं दी गई। तो उस पर चीफ जस्टिस काजी फायसा ने अपने फैसले में ये लिखा था कि देखें कि जब ये नैब तरमीम को इमरान खान साहब ने सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया तो उसमें KP हुकूमत को इमरान खान साहब ने फरीक नहीं बनाया, और KP हुकूमत भी उस केस में पार्टी नहीं थी। और प्रोसीडिंग के दौरान जब इमरान खान साहब का ये मुकदमा चल रहा था, बंदियाल साहब का बेंच उस केस की समाअत कर रहा था, ख्वाजा हारिस साहब उसमें आर्गू कर रहे थे, किसी मौके पे इमरान खान साहब जो हैं वो ज़ाती हैसियत में अदालत के सामने पेश नहीं हुए थे, बल्कि अपने लॉयर के ज़रिए उन्होंने अपनी नुमाइंदगी को यकीनी बनाया, नैब तरमीम को चैलेंज किया, और 2-1 के तनासब से फैसला उनके हक में आ गया। और साथ में अपने फैसले में जो मेजॉरिटी जज साहबान थे उन्होंने ये भी लिखा कि इस खदशे की बुनियाद पे कि जो अदालत है उसका जो फोरम है वीडियो लिंक की सहूलत को या फिर लाइव स्ट्रीमिंग की सहूलत का, ये इम्कानात मौजूद हैं कि इसका मिसयूज़ हो सकता है, इसका गलत इस्तेमाल हो सकता है। तो काजी फायसा साहब ने अपने बेंच में अपने फैसले में कहा था कि जो खदशा था कि इमरान खान साहब जो पहले किसी प्रोसीडिंग में पेश नहीं हुए और अचानक से वो कहते हैं कि वो खुद आर्गू करना चाहते हैं, वकील की खिदमात नहीं लेना चाहते,
تو یہ پاسبلٹی تھی کہ اس کارروائی کو وہ اپنے سیاسی مقاصد کے لیے جو ہے وہ استعمال کریں. تو وہ عدالت نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ وہ خدشہ ٹھیک ثابت ہوا, درست ثابت ہوا. جب عمران خان صاحب کو بات کرنے کا موقع دیا گیا تو عمران خان نے الیکشن کے میں دھاندلی کے الزامات کے حوالے سے بات کی. عمران خان نے 9 مئی کا ذکر کیا. عمران خان نے اپنی جو گرفتاری ہے اس کا ذکر کیا. اور بھی عمران خان صاحب نے باتیں کی جن کا تعلق جو ہے اس مقدمے سے تھا نہیں, کیونکہ جب عمران خان صاحب کیس سے غیر متعلقہ باتیں کریں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ جو اس الزامات سے متاثرہ لوگ ہیں وہ عدالت کے سامنے موجود ہی نہیں, تو پھر ان کو کیسے سنا جا سکتا ہے. تو اطہر من اللہ صاحب نے ناظرین نوٹ جاری کیا ہے, اس میں ان تمام سوالات, ان تمام اپریہنشن کا جس کی بنا پہ جو لائیو اسٹریمنگ کی درخواست کو ڈسمس کیا گیا, ان کا ذکر تک نہیں کیا گیا. اطہر من اللہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب ایک سیاسی جماعت کے غیر متنازع جو ہے وہ لیڈر ہیں. عمران خان جیل میں ہیں, ان کی طرف سے نیب ترامیم کو چیلنج کیا گیا تھا اور پھر 2-1 کے تناسب سے فیصلہ عمران خان صاحب کے حق میں آیا. اور اطہر من اللہ صاحب اپنے فیصلے میں یہ لکھتے ہیں کہ یہ جو اپیلیں ہیں, انٹرا کورٹ اپیلیں ہیں, یہ آرٹیکل 183 کی کارروائی کا تسلسل ہے. اور اس میں اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ عمران خان صاحب کو دلائل دینے کی اجازت دی گئی اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ 16 مئی کو 2024 کو لائیو اسٹریمنگ کے ذریعے عدالت کے سامنے جو ہے وہ پیش ہوئے. اور پھر اطہر من اللہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ جو لائیو اسٹریمنگ کی اجازت نہیں دی گئی, یہ دراصل جو جسٹس قاضی فائزہ کی اپنی لائیو اسٹریمنگ کی اپلیکیشن تھی, اس میں جو 10 رکنی لارجر بینچ نے میجورٹی کے ساتھ فیصلہ دیا تھا, اس میں جو یہ حق تسلیم کیا گیا کہ انفارمیشن تک جو رسائی ہے وہ آرٹیکل 19 کے تحت مفاد عامہ کا معاملہ ہے. لیکن یہاں پہ لائیو اسٹریمنگ کی اجازت نہ دے کے وہ جو پیرامیٹر, جو اصول اس لارجر بینچ نے قاضی فائزہ کی درخواست پہ طے کیا گیا تھا, اس کو نگیٹ کیا گیا ہے. حالانکہ ناظرین جتنا حوالہ اطہر من اللہ صاحب نے دیا ہے, اسی حوالے کو اگر آگے لے کے چلیں, اس مطلب اختلافی جو نوٹ ہے اس کو اگر ہم کاؤنٹر کریں تو وہ جو 10 ناظرین ججز کا فیصلہ تھا 6-4 سے قاضی فائزہ صاحب کی لائیو اسٹریمنگ کی اپلیکیشن کو رد کر دیا گیا تھا, اس میں میجورٹی ججز کا یہ کہنا تھا کہ ہاں اس بات کو ایڈمٹ کیا گیا کہ انفارمیشن تک جو رسائی ہے وہ بنیادی حقوق میں آتی ہے, مفاد عامہ میں آتی ہے. لیکن اس میں یہ کہا گیا تھا کہ یہ سب کچھ موڈیلٹیز لائیو اسٹریمنگ کی طے کرنا فل کورٹ انتظامی سائٹ پہ کرے گی, فل کورٹ کا اختیار ہے. تو فل کورٹ تو قاضی فائزہ نے بھی بلائی تھی. قاضی فائزہ نے لائیو اسٹریمنگ کے حوالے سے پائلٹ پروجیکٹ شروع کیا تھا جس کے تحت 40 کیسز جو ہے ان کی لائیو اسٹریمنگ کی گئی. لیکن فل کورٹ نے طے یہ کیا تھا کہ پائلٹ پروجیکٹ چلے گا, عدالت کی ثوابدید ہوگی. لیکن اس دوران جو ہے وہ ایک کمیٹی بنی, جو کمیٹی موڈیلٹیز جس کمیٹی نے طے کرنی تھی, اور موڈیلٹیز طے کرنے کی رپورٹ فل کورٹ میں پیش ہوئی. اس کے بعد ناظرین ایس او پیز اور رولز بننے تھے, تو وہ ایس او پیز اور رولز کیوں طے نہیں ہوئے, وہ فائنلائز کیوں نہیں ہوئے؟ تو جب تک وہ طے نہیں ہوتے, فل کورٹ سے ان ایس او پیز کی رولز کی منظوری نہیں ہوتی, تو ظاہر سی بات ہے لارجر بینچ کا فیصلہ تو یہ تھا کہ پہلے موڈیلٹیز طے کر لیں, ایس او پیز بنا لیں, رولز بنا لیں, پھر لائیو اسٹریمنگ جو ہے وہ مقدمات کی جائے. تو یہ تو جو موڈیلٹیز والا معاملہ تھا یہ تو فل کورٹ میں طے نہیں ہوا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ معاملہ ابھی پینڈنگ ہے, تو جو بھی فیصلہ کرنا ہے وہ بینچ نے کرنا ہے. تو بینچ نے پھر 4-1 کے تناسب سے جو خیبر پختونخوا حکومت کی درخواست تھی اس کو رد کر دیا. آگے چل کے ناظرین معافی چاہتا ہوں ناظرین, اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ ایکسیپشنل سرکمسٹانسز میں عدالت فیصلہ کر سکتی ہے کہ کیس کی کارروائی کو لائیو دکھانا ہے یا لائیو نہیں دکھانا. تو پھر ججز نے جو اپنے اکثریتی فیصلے میں وجوہات دی ہیں اس میں انہوں نے کہا ہے کہ خدشہ تھا, خدشہ درست ثابت ہوا. تو وہ ایکسیپشنل سرکمسٹانسز تو ہیں یہاں پہ, لیکن اس کا بھی اطہر من اللہ صاحب نے اپنے نوٹ میں ذکر نہیں کیا. آگے چل کے ناظرین معافی چاہتا ہوں ناظرین, اطہر من اللہ صاحب نے لکھا کہ جو سابق وزیر اعظم تھے بھٹو صاحب, اور جو سابق وزیر اعظم نواز شریف تھے, محترمہ بینظیر بھٹو تھی, انہیں بھی فیئر ٹرائل نہیں دیا گیا, انہیں ہراساں کیا گیا, انہیں تذلیل کیا گیا. اور اب ایک اور سابق وزیر اعظم جس نے یہ الزام لگایا عمران خان نے کہ جنرل باجوہ سپر کنگ تھے, نیب کو وہ کنٹرول کرتے تھے. اور پھر جنرل باجوہ نے اپنے خطاب میں اس بات کا اعتراف کیا کہ فوج کی جانب سے اداروں میں مداخلت کی جاتی تھی, اس کو ایڈمٹ کر لیا گیا. اور نواز شریف نے اسٹیٹمنٹ دیا کہ پارلیمنٹ کو ایک اور کرنل کنٹرول کیا کرتا تھا. اور پھر آگے چل کے اطہر من اللہ صاحب اپنے نوٹ میں لکھتے ہیں کہ جو نواز شریف تھے, جو بے نظیر بھٹو تھیں, وہ عام قیدی نہیں تھیں, اور عمران خان صاحب کے بھی لاکھوں فالوور ہیں, نواز شریف بھٹو کے بھی لاکھوں فالوور ہیں. تو عمران خان صاحب کو کئی مقدمات کا سامنا ہے. اور 8 فروری سے کے انتخابات سے واضح ہو گیا کہ عمران خان صاحب کو لوگ چاہتے ہیں, ان کو مینڈیٹ دیا گیا. ان حالات میں عدالت کے لیے ناگزیر ہے
کہ وہ بنیادی حقوق اور مفاد عامہ کے تحفظ کے لیے کچھ ایڈیشنل اقدامات اٹھائیں۔ اب یہ جو ناظرین بات اطہر من اللہ صاحب نے یہاں پہ کی ہے، آپ کو بتاتے چلیں کہ جب سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب کا ذکر کر رہے ہیں، محترمہ بے نظیر بھٹو صاحب کا ذکر کر رہے ہیں، بھٹو صاحب کا ذکر کر رہے ہیں، تو جب نواز شریف کی تقریر پہ پیمرا کی جانب سے ناظرین پابندی لگائی گئی تھی، اس پابندی کے خلاف جب کچھ صحافی اسلام آباد ہائی کورٹ گئے تھے تو اطہر من اللہ صاحب چیف جسٹس سے، تو اگر اسی فارمولے کو اپلائی کرنا ہے، گو کہ ناظرین اس پورے فیصلے میں جو حوالہ جات دیے گئے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سیاسی حوالہ جات ہیں۔ میجورٹی جس ججمنٹ کا حوالہ دیا گیا ہے وہ اس پر عمل درآمد اس فیصلے پر اس طریقے سے ابھی تک ہوا ہی نہیں، نہ موڈیلٹیز طے ہوئی ہیں، نہ ایس او پیز بنے ہیں، تو پھر اس فیصلے میں طے کی جو پیرامیٹر ہے تو اس کی ایگزیکیوشن جب تک پوری نہیں ہوتی، مکمل طور پہ عمل درآمد نہیں ہوتا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لائیو سٹریمنگ جو ہے وہ اس کے اوپر ایک کویسچن مارک رہے گا کہ کون سے کیس میں لائیو سٹریمنگ ہوگی، کون سے کیس میں لائیو سٹریمنگ نہیں ہوگی۔ جہاں تک بات ہے نواز شریف کے حوالے سے، تو جیسے میں نے کہا کہ نواز شریف کا اس میں ذکر تو کیا گیا، تو جب نواز شریف کی تقریر پہ پیمرا نے پابندی لگائی تو لوگ، صحافی اور سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کہہ لیں یا سول سوسائٹی کے لوگ کہہ لیں، تو وہ گئے تھے اطہر من اللہ صاحب کے پاس درخواست لے کے۔ تو اطہر من اللہ نے کیا کہا تھا؟ اطہر من اللہ صاحب نے وہ پیمرا کا جو بین تھا نواز شریف کی تقریریں دکھانے کا، وہ نہیں ہٹایا تھا، اس کو لفٹ نہیں کیا تھا۔ تو اگر یہ سارا فارمولہ، یہ جو باتیں کی ہیں سیاسی تاریخ کا جو اطہر من اللہ صاحب نے ذکر کیا ہے، تو جب ان کے پاس معاملہ آیا تو اس وقت تو کچھ اور فیصلہ دیا تھا اطہر من اللہ صاحب نے، آج اطہر من اللہ صاحب جو ہیں کچھ اور بات کر رہے ہیں۔ تو مجھے ناظرین اس سارے جو پورا جو مطلب لکھا ہے، جج صاحب نے نوٹ لکھا ہے، اس میں آخر میں جا کے پھر اطہر من اللہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ عدالتی کارروائی میں کوئی ایسا شک و شبہ یا شائبہ نہیں ہونا چاہیے جس سے عوام کا اعتماد جو ہے وہ عدلیہ سے مجروح ہو، اور عدالت جو ہے کوئی ایسا اگر تاثر بنتا ہے کہ یہ عدالت غیر جانبدار نہیں ہے، آزاد نہیں ہے، اس تاثر کو جو ہے وہ ڈسپیل کرنا چاہیے، اور اطہر من اللہ صاحب کہتے ہیں کہ میں اس درخواست کو ایکسیپٹ کرتا ہوں۔ تو ناظرین وہ جو وجوہات قاضی فیصل صاحب نے اپنے فیصلے میں لکھی کہ عمران خان صاحب کبھی پیش نہیں ہوئے اور کیوں ان کی درخواست کو، خیبر پختونخوا کی درخواست کو رد کیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ کے پی حکومت کبھی پارٹی نہیں تھی، کبھی پہلے وہ خود کے پی حکومت بھی پیش نہیں ہوئی، تو ان وجوہات کا جو میجورٹی ججز کا فیصلہ ہے اس سے جو اختلاف ہے، بظاہر یہ جو ریزننگ وجوہات دی ہیں اطہر من اللہ صاحب نے، یہ اتنی سالڈ نظر نہیں آتی۔ ہاں سیاسی طور پہ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری ایک ملک کی تاریخ ہے، اس کا اگر اطہر من اللہ صاحب نے اس میں ذکر کیا ہے تو اس سے ہم ایگری ڈس ایگری کر سکتے ہیں، لیکن اختلافی نوٹ میں ناظرین اتنی کوئی جان نظر نہیں آتی۔ بلکہ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ جس میجورٹی ججمنٹ کا قاضی فیصل کیس کا حوالہ دیا ہے، اب اس میں میجورٹی ججمنٹ کا حوالہ دینے کے ساتھ ساتھ لائیو سٹریمنگ کیسے ہوگی، موڈیلٹیز کیا ہوں گی، اس میں ناظرین اب جو ریکمنڈیشن اطہر من اللہ صاحب نے جس کا ذکر کیا ہے وہ میجورٹی فیصلے کی نہیں ہے، وہ منورٹی کی ہیں۔ یعنی ایک طرف وہ میجورٹی فیصلے کا ذکر کر رہے ہیں، دوسری طرف وہ منورٹی کے جو ریکمنڈیشن تھی قاضی فیصل کی درخواست پہ، جن 4 ججز نے کہا تھا کہ قاضی فیصل کی درخواست پہ لائیو سٹریمنگ ہونی چاہیے، ان کا ذکر کر رہے ہیں۔ تو اطہر من اللہ صاحب نے کوشش تو کی، اچھی کوشش کی، لیکن میری نظر میں وہ جو ایک ریزننگ آنی چاہیے تھی، اس طریقے کی ریزننگ جو ہے وہ اس میں نہیں آئی۔ اس کے علاوہ دوسرا جو معاملہ ہے، جو تحریک انصاف کے 3 رہنماؤں کو ایف آئی کی جانب سے نوٹس کیا گیا تھا کہ جو ٹویٹ ہوئی ہے عمران خان صاحب کے اکاؤنٹ سے، اس کی تفتیش کرنی ہے۔ تو آج جو پی ٹی آئی کے رہنما ہیں بیرسٹر گور علی خان صاحب اور رؤف حسن صاحب، آج وہ گئے ہیں ایف آئی اے کے آفس میں جا کے پیش ہوئے ہیں، اور ان کو جو ہے وہ ان کا بیان ریکارڈ کیا گیا ہے 4 گھنٹے تک۔ تو ناظرین جو اپنے رؤف حسن صاحب ہیں ان کا بیان ریکارڈ کیا گیا، بیرسٹر گور سے 2 گھنٹے تک جو ہے وہ پوچھ گچھ کی گئی، اور 21 سوالوں پر مشتمل سوال نامہ تھا جس کا جواب مانگا گیا۔ اس میں ناظرین ایک سوال یہ تھا کہ بانی تحریک انصاف کا ٹویٹر اکاؤنٹ ان کی غیر موجودگی میں کون چلاتا ہے، بانی تحریک انصاف کی غیر موجودگی میں کس کی اجازت سے مواد سوشل میڈیا پہ اپلوڈ ہوتا ہے، ٹویٹ کیا جاتا ہے۔ اور پھر ایک سوال یہ تھا کہ متنازع ٹویٹ جو ہے کس کی اجازت سے جو ہے اس کو پبلک کیا گیا، متنازع ٹویٹ کو ابھی تک ڈیلیٹ نہ کرنے کی کیا وجوہات ہیں۔ دونوں رہنما نے، ناظرین رؤف حسن صاحب نے، بیرسٹر گور صاحب نے ان سوالوں کا جواب دیا اور اپنا بیان ریکارڈ کرایا، اور تفتیشی ٹیم نے دونوں رہنماؤں کے بیانات کا جائزہ لینے کے بعد ان کو ذرا یہ بتاتے ہیں کہ دوبارہ جو ہے وہ طلب کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ناظرین عمر ایوب صاحب کی بھی بلایا گیا تھا، تو عمر ایوب صاحب خود تو نہیں گئے، لیکن عمر ایوب صاحب نے اپنے وکیل بابر ابان صاحب کی وساطت سے جو جواب تھا وہ ناظرین ایف آئی اے کی سائبر کرائم کی جو ٹیم ہے جو سارے معاملے کو دیکھ رہی ہے اس کو بھجوا دیا تھا۔ اچھا، ایک طرف یہ بیانات قلم بند ہوئے، یہ ناظرین اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس فیصلے کی روشنی میں ہوئے جس میں جسٹس محسن اکرم کیانی صاحب نے جو درخواست تھی رؤف حسن صاحب کی
और उमर अयूब साहब की कि FIA की कार्रवाई का नोटिस वहाँ पे चैलेंज किया गया था, तो वह एतराज़ात मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने रिमूव कर दिए थे। दरख्वास्त को नाज़रीन नंबर लगा, तो नंबर लगने के बाद नाज़रीन जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने जो FIA है उसे बैरिस्टर गौहर और रऊफ़ हसन को जो है वो बयान रिकॉर्ड करने का तो कहा कि FIA जो है रऊफ़ हसन का और उमर अयूब का बयान रिकॉर्ड करें, लेकिन साथ ही नाज़रीन इसी केस में बड़ा रिलीफ अदालत ने यह दिया तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को, चेयरमैन को, सेक्रेटरी इत्तलात को कि FIA इन दोनों के खिलाफ किसी किस्म की तादीबी कार्रवाई नहीं करेगा, लेकिन रऊफ़ हसन और बैरिस्टर गौहर जो है FIA के सामने पेश होंगे। FIA दोनों को ना हरासा करे, ना तादीबी कार्रवाई करे। और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने नाज़रीन दरख्वास्त पे समाअत करते हुए 25 जून का नोटिस जारी करते हुए यानी एक लंबी तारीख डाली गई। आज क्या तारीख है? आज 5 तारीख है, तो 20 दिन के वक्फे से तारीख डाली गई और FIA को नोटिस करके जो है वो अदालत की जानिब से जो है वो जवाब तलब कर लिया गया। इसके अलावा नाज़रीन इमरान रियाज का नाम ECL से निकालने के हुक्म के बावजूद उन्हें बैरून मुल्क जाने की इजाज़त क्यों नहीं दी गई, इस हवाले से आज आमिर फ़ारूक साहब ने केस की समाअत की और ECL से नाम निकाल कर PCL में जो है वो नाम डाल दिया गया है। डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट को आगाह कर दिया। डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने नाज़रीन अदालत को यह बताया कि 31 मई को एंटी करप्शन पंजाब की रिक्वेस्ट पे पासपोर्ट कंट्रोल अथॉरिटी में इमरान रियाज का नाम जो है वो शामिल किया गया। तो अदालत ने कहा कि किसी ने कहा और आपने नाम जो है वो डाल दिया इमरान रियाज खान का, तो आपको तो अपना माइंड अप्लाई करना चाहिए था। आपने 31 मई को चिट्ठी आई और 31 मई को इमरान रियाज का नाम जो है वो PICL कौन सी लिस्ट है नाज़रीन, PCL में जो है आपने डाल दिया। तो अदालत ने इस पर शदीद रिजर्वेशन का इजहार किया। इसके अलावा नाज़रीन जो हमारे साथियों का मुकदमा है कि पैमरा की जानिब से एक ऐसा नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया जिसके बाद कोर्ट प्रोसीडिंग को हम रिपोर्ट नहीं कर सकते, उस हवाले से आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो रिपोर्टर्स हैं उनकी एसोसिएशन की और जो सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर्स हैं उनके एसोसिएशन की जानिब से जो दरख्वास्त है उस पर आज चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने समाअत की है और समाअत करने के बाद मुतल्लिका फ़रीक़ैन को पैमरा के नोटिफिकेशन के हवाले से 11 जून का नोटिस जारी करते हुए कि 11 जून को आएँ, दलाइल दें और इस केस को कंक्लूड किया जाएगा। लेकिन दौरान समाअत नाज़रीन चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने ये साफ़ियों को कह दिया है कि उन पर कोई पाबंदी नहीं, साफ़ी अदालती कार्रवाई को रिपोर्ट कर सकते हैं, साफ़ी जो हैं अदालती कार्रवाई को रिपोर्ट करें, लेकिन ये ज़रूर कहा आमिर फ़ारूक साहब ने कि जो सनसनी है वो ना फैलाई जाए। और फिर जो पैमरा के वकील थे एडिशनल जो अटॉर्नी जनरल थे मुनव्वर दुग्गल साहब, उनसे पूछा गया कि क्या इस केस में हुकूमत का कोई लेना देना है, तो इस पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल मुनव्वर दुग्गल साहब ने कहा कि ये पैमरा का नोटिफिकेशन जारी किया गया है तो पैमरा इस पर जवाबदेह है। लेकिन जो वकील थे प्रेस एसोसिएशन के, उनकी तरफ से कहा गया कि जिस फैसले के तहत पाबंदी लगाई गई है वो फैसला कोर्ट प्रोसीडिंग जो कि ज़ेर समाअत है, ज़ेर इल्तवा है, उसकी प्रोसीडिंग को कवर करने से, रिपोर्ट करने से नहीं रोकता। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज इस केस में, जैसा कि चीफ जस्टिस काजी फैसल साहब ने भी कहा कि कोर्ट रिपोर्टिंग पे कैसे पाबंदी लगाई जा सकती है, ये तो ज़्यादती है पैमरा की तरफ से ऐसा नोटिफिकेशन जारी करना। तो ऐसी ऑब्जर्वेशन आज आमिर फ़ारूक साहब ने भी दी है और साथियों को इजाज़त दे दी है कि आप कोर्ट प्रोसीडिंग को जो है वो रिपोर्ट कर सकते हैं, किसी किस्म की कतई नहीं। हाँ, सेंसिटिव जो मामलात हैं उस पर रिपोर्टिंग करते हुए एहतियात करें कि जिससे सनसनी ना फैले। तो ये नाज़रीन हमारा व्लॉग और आपसे इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह ताला हम सबका हामी नासुर अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।